بوصفه وبعظمه وبنظمه وبقدرت الجلال. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده بقدرة وبصنعة وبحكمة وبعزمة وبعظمة الجلال. ونشهد أن من شرعه لا شرع بعد شرعه ولا حجة بعد سنته ولا دليل بعد ختم نبوته. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم سامعین, بزرگوں اور عزیز ساتھیوں اور بھائیوں, نیز با حیا با شرم با عفت و عصمت شریف بہنوں اور مائیوں, محض مخلص موحد مسلمان ساتھیوں, السلام علیکم. اللہ رب العزت دے دربار لا یزال وچ بے انتہا بے شمار ان گنت بار لا تعد ولا تحصا بار شکر ہے جس ذات تقدسا و تنزہا و تسبہا و تجلا و تعلا و تعالی نے محض اپنے فیض عنایت, محض اپنے ہی لطف کرامت, محض اپنی ہی قدرت اور ہدایت دے نال اساں تساں
नाम या काम दे चंद मुसलमाना नो कुछ अरसा वक्फा वास्ते रल मिल खुल के बैठन दे तौफीक अता फरमाई है। बड़ी जिल्लत और ख्वारी नाल दरखास्त है उस जाते सुबहानी रब्बानी यजदानी दे अंदर दरबारे इज्जत मुताल जुल जलाल बिल इकमाल वल जलाल ला यजाल दे दरबारे मुकद्दस दे अंदर क्यों जाते हक महज अपनी ही इनायत और कुदरत दे नाल अपनी ही तौफीक दे तरशोहात रहमत इलाहिया दे कतरात दे पेशे नजर अपनी ही रजाए मुअल्ला दी खातिर हिस्सा बकदरे जिस्सा जरूरत बिला कुदूरत आख सकन दी समझा सकने दी फिर तुहानू मैनू तमाम मुसलमाना मर्द औरतां नू अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। अपनी अदमे सेहत और इलालत दी वजह तो मैं खिलाफ मामूल खड़ा होके चंद मिनट काबिल एतजार उजर दे पेशे नजर दो चार मारूजात पेशे खिदमत करन दी सआदत दा मुतमन्नी हां। अल्लाह करीम पाए तकमील तक पहुंचन दी तौफीक अता फरमाए। मुख्तलिफ किस्म दे लोगों ने इरशाद फरमाया है कि असानू शहादत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दे मुतालिक यानी शहादत सुनाओ। बाद हजरात ने कुछ होर फरमाइश की है, बाद ने कुछ और की है, बाद ने कुछ और की है। मैं न इस और ते गौर किया न उस और ते गौर किया। अलबत्ता जिहड़ा कुछ मेरे ज़हन दे अंदर इत्थे आवण दे नाल कुछ पैदा होया हा ओ बाज साथियां ने मुख्तलिफ मशवरे दे के रफ्ता रफ्ता दर्जा बदर्जा ओ मेरे ज़हन चो कढ़ दिता है निकाल दिता है। इस बिनाद उत्ते मैं हुण सरे दस्त दो चीजा सिर्फ अर्ज करनियां। एक ये चीज के इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो शहीद क्यों होए। दूसरी चीज ये अर्ज करनी है कि मर का अमीरुल मोमिनीन सैयदुल मुस्लिमीन वल मुवहिदीन कातिलुल मुशरिकीन असदुन मिन उसदिल्ला सैयद शुहदा अम्मे रसूल व हम्मे रसूल हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो दी शहादत क्यों नहीं बयान कर। पहला मतला के इमाम हुसैन मिन एहद सिबतैन इमाम उल हालैन वद्दारैन वल कालैन वल जमालैन वल जलालैन मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दा लायक फायक राके साजिद आबिद कालिब इमाम हुसैन नवासा बही कदर जलालत बही एहतशाम बही मोहब्बत दर्द बही अनुसत उल्फत राफत रहमत मोहब्बत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दा नवासा शहीद क्यों हो गया। खानदान मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम विच होर किसे दा इंतखाब क्यों नहीं कीता अल्लाह पाक। और दूसरा मसला ये है कि हमेशा ही ये मुहर्रम दे अय्याम दे अंदर मुहर्रम दा महीना तलाश कर लिया गया है ते दूसरा मसायब दे बयान दे अंदर सिर्फ वाकयात करबला नू उन्वान बनाया जाता है। सुन्नी भी बनाता है शिया भी बनाता है ते इमाम हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हो जो सैयद शुहदा है इला यौमिल कियामा उन्हां दी शहादत क्यों नहीं बयान की जाती।
ਹੁਣ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਵੱਡੇ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਉਮਰ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਤਜਰਬਾਕਾਰੀ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਨਾਲ ਹੁਣ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਇਹ ਅਮਲ ਦਾ ਦੌਰ ਦੌਰਾ ਹੈ ਇਹ ਤਮਾਸ਼ਾ ਗਾਹ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਪਤਾ ਹੈ ਦਿਨ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਸਿਰਫ ਇਹੋ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕੌਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇਵੇ ਔਰ ਫਿਰ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦੇ ਮੁਕਦਮੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਦਿਨ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਖੁਦਾ ਮਾਲੂਮ ਕੌਣ ਮੁਤਵੱਲੀ ਬਣੇ ਕੌਣ ਮੁਦਈ ਬਣੇ ਮਗਰ ਹਮਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਉੱਤੇ ਜਿਤਨਾ ਗਮ ਮੁਹੰਮਦ ਕਰੀਮ ਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਹੋਇਆ ਹੈ ਇਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਚ ਤਾਂ ਪੱਕ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਮਜ਼ਲੂਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਤਾਂ ਮੁਤਵੱਲੀ ਮੁਕਦਮੇ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਬਣਨਾ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਔਰ ਹੁੱਬੇ ਆਲੇ ਬੈਤ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਨੂੰ ਚੋਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਸ ਸੀਨੇ ਤੇ ਜਿਗਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਤਨੇ ਸੁਰਾਖ ਹੋਏ ਕਿ ਜਿਬਰੀਲ ਵੀ ਆਪਣੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਮੁਤਹੱਜਰ ਹੈ ਜਿਸ ਜਿਗਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਤਨਾ ਦਰਦ ਨਸੀਬ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਖੁਦਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਤਸੱਲੀ ਨਾਜ਼ਿਲ ਕਰਨੀ ਪਈ ਹੈ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਨੇ ਜਿਸਨੇ ਜਾਮ ਸ਼ਹਾਦਤ ਪੀਤਾ ਹੈ ਯਾਨੀ ਹਜ਼ਰਤ ਹਮਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਉਸ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੁੰਨੀ ਵੀ ਕੁਤਰਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸ਼ੀਆ ਵੀ ਕੁਤਰਾਂਦਾ ਹੈ ਸੁੰਨੀ ਦਾ ਹੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਤੋਂ ਉਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦੋਹਰੇ ਪੜਦਾ ਹੈ ਸ਼ੀਏ ਦਾ ਮੌਕਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਤੇ ਗੋਗੀ ਤਾਂ ਪੱਕ ਸਕਦੀ ਹੈ ਇਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਤੋਂ ਰਾਜ ਪੁੱਛਣੇ ਆਏ ਰਾਜ ਕਿਆ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਚ ਉਨਵਾਨ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਜਿਹਾ ਹੈ ਕੁਝ ਔਖਾ ਵੀ ਹੈ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਵੀ ਹਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪਾਇਆ ਤਕਮੀਲ ਤੱਕ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਆਪਣੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚਾ ਦੇਵੇ ਬਹਰਹਾਲ ਗੌਰ ਤੇ ਫਿਕਰ ਕਰਨ ਨਾਲ ਬਾਤ ਖੁੱਲ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇਮਦਾਦ ਔਰ ਤਾਵਨ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਖਾਸਾ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਰਹੀ ਤਾਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਬਾਤ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਰੜੇ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਚੜੇਗੀ ਇੱਕ ਤਰਫ ਆਦਮੀ ਨਿਗਾਹ ਮਰਿੰਦਾ ਹੈ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦੇ ਵਜੂਦ ਮੁਕੱਦਸ ਦੀ ਤਰਫ ਆਦਮੀ ਦਾ ਅਕਲ ਤੰਗ ਹੋਵੇ ਚੇਤਾ ਗਰਦਾਨ ਹੋਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਮਾਸੂਮ ਬੱਚਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਜੂਦ ਦਾ ਕਰੰਟ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇੰਜ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੁਸੈਨ ਫਾਤਮਾ ਦੇ ਪੇਟ ਚ ਨਹੀਂ ਜੰਮਿਆ ਗੋਦ ਹੈ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਸੀਨਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੱਪੜੇ ਹਨ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਢੇ ਤੇ ਕੰਧੇ ਤੇ ਚੜਿਆ ਬੈਠਾ ਹੈ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅਗਰ ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਸੂ ਪੂਝ ਰਹੇ ਤਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਚਾਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਿਲਾਵੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਹੱਤਾ ਕਿ ਕੋਈ ਰਾਤ ਦਾ ਲਮਹਾ ਤੇ ਕੋਈ ਦਿਨ ਦਾ ਲਮਹਾ ਤੇ ਲਹਜ਼ਾ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਸਨ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਬਿਲਖਸੂਸ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਕੋਈ ਫਿਰਾਕ ਵਾਲੀ ਖੜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਕੋਲੋਂ ਸਾਬਿਤ ਹੁੰਦੀ ਹੋਵੇ ਨੁਮਾਨ ਇਬਨ ਬਸ਼ੀਰ ਸਾਹਬੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਇਹ ਅਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦਰਬਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੰਦੇ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਨੁਮਾਨ ਇਬਨ ਬਸ਼ੀਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਯਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਜ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਮੋਟੇ ਮਾਲੂਮ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿਆ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਾਸ ਮੇਰੇ ਮੋਟੇ ਹੋਣ ਦੇ ਅਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਵਜੂਦ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੈਲਾਓ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਚਾਦਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਉੱਤੇ ਲਪੇਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਵੇਖ ਚਾਦਰ ਦਾ ਲੜ ਉਠਾਇਆ ਇੱਕ ਬਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਦੂਈ ਬਗਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਸਨ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੁਮਾਨ ਇਬਨ ਬਸ਼ੀਰ
तू अपनी जगह ते हैरान न हो, मैं मुहम्मद रसूल अल्लाह वास्ते अल्लाह पाक ने एक ऐसा थेवा पैदा किया जिन्हें मुंदरी ते अंगुस्तरी थेवे दे बगैर सोहनी नहीं लगती, मैं मुहम्मद का वजूद बगैर इन्हां दे सोहना नहीं लगता। नहीं नारे तकबीर वास्ते मैं नहीं तकबीर करना है, बात समझो। वही राफत और मोहब्बत ते उल्फत वजह क्या है कि मोहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दो शख्स हैं पूरी कायनात च, दो विचू एक शख्स इमाम हुसैन है, मासूम बच्चा है, रसूल अनवर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सजदे च आके कंधे ते चढ़ वेंदा है, नबी पाक काफी देर लगा दें दे सजदे दे अंदर, बड़ी देर के बाद उठीन दिन सवाल किया वेंदा है, नबी अलैहि सलाम फरमांदे मेरे कंधे दे उत्ते मोढ़े दे उत्ते हुसैन चढ़ गया है, मैं उसके लाड ते हुज्जत ते प्यार ते तलत्तुफ ते उनूसत तशग्गुल ते तजल्ली ते तवक्कुल ते तहम्मुक ते जमाल की तरफ देख के सजदे देर लगा दीती है कि अपनी सिख भुखो लहा के आप कंधे तो उतर जावे ता सजदे च सिर उठा। बड़ा अकल दंग होता है कि खुदा बंदे कुद्दूस के दरबार सिवा हुसैन दे होर कोई शहीद नहीं मिल सकता, कोई खास राज है। और कमाल यह है कि इसका झगड़ा भी खुदा दे कुरान मुकद्दस ने मुकाया। अब्दुल्ला इब्ने उमर फरमांदे बुखारी शरीफ की रिवायत है, अब्दुल्ला इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला ने फरमांदे समय तो बेहुदन यह हाथ है रहे तो पे आए नहीं हाथ है, मैनु खुदा की कसम है मैं अपनी अखी दोह नाल दिखा है ते कन्ना नाल फरमादिया सुनिया, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जिस वक्त सिंह दे हन हसन ते हुसैन नु, इमाम हुसैन मासूम बच्चे नु सिंह न हाथ सालिम वजूद तो ते पुछया गया के क्यों सिंह रहे हो या रसूल अल्लाह, तो फरमाते हैं हुमा रेहानता या मिनत दुनिया, कोई काफूर लगांदा है कोई मुश्क लगांदा है कोई इत्र लगांदा है, मैनू खुदा की कसम है मैं मुहम्मद का दिल उदास हो गए तो इसे बच्चे नु सिंह लेना मेरे दिल की उदासी दूर हो जा। बात समझ नहीं आती कि मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खुशबू जिसनु सिंह के देख के साहबी कई साहबी कहते हैं साखी नाल देखिया है, नबी पाक हुसैन नु इंच आके फरमा दिया जिब कट जुबान कट दहा बच्चा हुसैन के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने मुंह च लैके चूस दे हन, उसके होठा ते होठ रख के अखी नूट लेंदे हन, फरमा दिया जिस वक्त हुसैन के वजूद उत्ते मैं अपना बोसे का इरादा करा मेरे वजूद के अंदर सुकून ते तसली पैदा हो जाती, बात सोचण दे काबिल है, उकदा काबिल हल है कि इतने तकद्दस के बावजूद अल्लाह पाक ने मुहम्मद रसूल अल्लाह के नवासा नू लको तक मैदान सनसान जंगल बयाबान सहरा के अंदर पिटल और बिल्कुल चिट्टे रड़े थे जिथे आदम जात का कदे तहम भी पैदा ना होवे उथे अगर शहादत दिती शहीद कराया बेदर्दी नाल बेरहमी दे नाल लावारसी दी हालत के अंदर अगर कतल होए शहादत नसीब हुई तो उसका राज क्या कुरान मुकद्दस पेश कर। दूसरी तरफ अल्लाह अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुतबा दे रहे शाम के इलाके दे पीले रंग के दो जुब्बे मासूम बच्चे पहन के पौने चार साल का हसन है पौने त्रै साल का हुसैन है, ये दो आ रहे हैं जिम्मे बच्चे की आदत होती है थबाके खाते जाते भी हैं पाते भी हैं उठीते भी हैं, नबी पाक ऐन खुतबे की हालत के अंदर है खुतबा खुल गया मुहम्मद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने और मिंबर तो लहदन दौड़ के जिन्हें को खजाना लुटता है माल गनीमत लुट च लेंदा है जल्दी दौड़ के आंदन
ایک نو اس کندھے تے اٹھا لیندے ایک نو اس کندھے تے واپس جا کے ممبر دے فرماندے لوگوں تسا حیران ہو سو کہ اج پہلی مرتبہ ایک چانس بنیا تے حرکت ہوئی ہے مینوں خداوند قدوس دی قسم ہے میں خطبے دی حالت دے اندر لوگوں دی نصیحت دے اندر فقط دے رہا ہوں جلے انہاں بچیاں نو ویکھیا اٹھاں دے پوندیا میرے دل تو خطبے میں بے تابی دے نال ونج کے انہاں بچیاں نو اٹھا لے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت فاطمہ دے گھر کو لنگے جا رہے ہیں بچے دے رون دی آواز آتی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے جاتے ہیں پوچھتے ہیں ماں فرمایا بھی کیا ہویا اس نو مائی صاحبہ فرماندی ہیں کہ اج چوتھا ڈنگ جے سارے گھر دے اندر چولہے دے اندر تھا نہیں بلے اسا وڈیرے لوگ ہیں عمر دے لحاظ نال پانی دا چلو بھریا تے پڑیا الحمدللہ خدا دا شکر ادا کیتا نہ میرے پاس غذا کھاون دی ہے نہ میرے پاس دودھ ہے کہ میں اس کا پیٹ بھراں یہ بھوک دی وجہ تو رو رہا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام معصوم بچے نو چاہ کے اشارہ کرے تیرے منہ پٹ کھول اپنی زبان اس دے منہ وچ دے دے وہ چوستا ہے جی بچے دی عادت ہے رواج بند ہو گیا اتھے پیڑا زور دا گھٹے ہویا گلمے تے کھولیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تے اتھے داغ پہ ہویا ہے حضرت فاطمہ نو رو کے فرماندے ہیں فاطمہ اگر کسی کا کوئی دل دیکھ سکتا تو اج میرے دل تے یہ داغ پی گیا جی حسین دی گردن تے داغ پی جڑا پیغمبر اتنا بھی برداشت نہیں کرتا کہ اس کے نواسے دی گردن دے اوپر کمیز دا داغ پی جائے وہ پیغمبر کیویں برداشت کرتا ہے کہ چھتری چھتری تیراں دی چھٹ چھٹے تے وجود حسین دے پار تسار نکل جاوے مگر اتھے ہائے تے چیخ مارن والا کوئی موجود نہ ہوئے الٹا امام حسین دے گلے دے اندر اگر لگے تیر خون دا چلو نکلے تے اپنے دو ہاتھ دے لائے کے آکھے اللہم اشہد اللہ گواہ ہوں اسے منہ وچ میں لپ تے چلو نکل رہا خون کا جڑے منہ دے اندر زبان محمد رسول اللہ دے کیا راز ہے اس بات دے اندر کہ اللہ رب العزت نے اللہ اللہ تیر چل رہا ہے تو محمد کریم دے جگر گوشے دے اوپر پھر کمال یہ ہے یہ بھی بخاری شریف دی حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عمر جلیل القدر صحابی رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ایک بندے نے آ کے پوچھا حضرت جی ایک مسئلہ فرماؤ کیا بھائی اچھا جی میں احرام دی حالت چ ہاں احرام دی حالت چ آدمی ہوئے محرم تے او اگر مکھی اس کو نو مر پوے تو کیا چٹی آتی انہیں اتنا دیکھ کے آخیا انت میرے نال عراق اور تو عراقی سور تو نہیں عراقی ہے آخر جی آنا فرمایا پھٹے منہ تیرا وقد قتلوا ابن بنت رسول اللہ یہلے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی چہیتی بیٹی حضرت فاطمہ دے جگر گوشا نو جہلے کٹھا ہی نے تو ٹکڑے ٹکڑے کیتے ہی نے اس وقت تہاڈا احرام نہیں ٹٹا ہوں ایک مکھی مارن دے بدلے تیرا احرام ٹوٹ گیا یعنی تمام اصحاب محمد رسول اللہ دے نزدیک بھی خود محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے نزدیک بھی ایک ایسی شخصیت ہے پونے ڈھائی سال دی عمر جس وقت وفات ہوئی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک راوی ہے ایک محرخ ہے جڑا کہندا ہے چار سال دی عمر ہے سفر روایت ہے نے کہ پونے تین سال دا بچہ ہے جس وقت وفات ہو رہی ہے محمد رسول اللہ دی تے 55 سال دی عمر ہے جس وقت شہادت نصیب ہو رہی ہے امام حسین کو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا پیار تے اتنا لگاؤ تے اتنی لگن اتنی رافت تے انوست تے محبت تے اشتیاق تے شوق تے تذب تے احتشام اتنا وقار تے اتنا اقتدار اتنی تجلی تے اتنا تمخل تے محبت تے اتنا تمدد تحقق تحشب تنصر اتنا کیوں محمد کریم دے دل وچ پیدا ہوتا ہے معلوم ہوتا ہے کوئی محمد کریم دی نبوت دے گوشے نو اللہ پاک مکمل کرنا چاہتا ہے ورنہ اتنا پیار یا تو پیغمبر نو ہوگا نہیں اور اگر ہوگا تو کدے تقبیل محمد اللہ کی نبوت تو خالی رہ سکتا ہے اس واسطے قرآن مقدس نے اس پہلو نو اجاگر کی مگر پہلے ایک بات سمجھ لو سب تو بڑا بدبخت جہان دے اندر تے سب تو اچے بخت والا بندہ جہان دے اندر جان دے ہو تو سن سنتے آتے ہو یا پڑھتے رہتے ہو کون بندہ ہے سب تو بڑے اچے بخت والا اعلی قسمت والا انسان مرد یا عورت وہ ہے جس کے حق دے اندر اللہ دا پیغمبر دعا کرے
اللہ انہاں دے درجات بلند کر, اللہ انہاں دے گناہ معاف فرما, اللہ اس ستے پے ہوویں کھچڑے دے اُتے تے تو انہاں دے درجات بلند کر, اللہ اپنی جھگی واسطے کھا ودے کپیں دے ہوویں تو انہاں نوں نماز دا ثواب دے. سب تو اُچے بخت والا ہو مرد عورت ہے جڑا اللہ دے پاک پیغمبر دی دعا دا مستحق بنے چاہے قیامت تک پیدا ہوندا. قرآن مقدس نے دوسرا گر دسیا, سب تو بدبخت, ساری کائنات تو وڈا دلہ, ساری کائنات تو وڈا بدماش تے دیوس, ساری 14 طبق دی کائنات جو زیادہ کمینا, سب تو زیادہ بدبخت وہ ہے جس دے خلاف اللہ فرمائے میرا پیغمبر تو انہاں واسطے میں خدا دی لعنت منگ, تو مگدا نہ تھک تے میں دے دنا. دعا کرو اللہ پاک سانو اپنے پاک پیغمبر دی دعائیں خیر وچوں حصہ عطا فرمائے. سارے کمالات دی جڑ, ساری نیکیاں دا مدھ تے مبدا تے منشا, ہزار سال بندہ اگر خدا دی عبادت کرے او عبادت ایک پاسے, تے ایک مرد یا عورت جس واسطے ایک سیکنڈ اللہ دا پیغمبر دعائیں خیر چکرے, ہزار سال دے عابد دی عبادت دا او درجہ نہیں جتنا ایک سیکنڈ اللہ دے پیغمبر دی دعائے خیر وچوں حصہ لبن والے دا درجہ. اے بات پہلے سمجھ لو کہ پیغمبر دی بد دعا دا کون مستحق ہے تے پیغمبر دی دعا دا کون مستحق. عرض کراں کہ نہیں سمجھ آ رہی ہے گل؟ جی ہاتھ کھڑا کرو جنہاں نوں سمجھ کائی نہیں پے آندی. ہور چہرا سمجھ دے بیٹھے ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا. اے میرا اللہ پاک, او میرے مالک, لا تذر جنہاں نے میں پیغمبر دی گل تے اعتبار نہیں کیتا, تو میں نو اپنا پیغمبر منتخب کر کے بھیجیا دنیا تے, جنہاں جنہاں بندیاں نے میں اللہ تیرے پیغمبر دی بات دے اُتے اعتبار نہیں کیتا, لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, انہاں دا شہر کوئی نہ چھوڑ, انہاں دی بستی کوئی نہ چھوڑ, انہاں دا گھر کوئی نہ چھوڑ. اے میرا اللہ دیر کر انہاں دے گھراں نوں لعنت بھیج اپنی, لا تذر تجھ نہ چھوڑ, انہاں دی جڑ مڈھوٹا پھر دے میرا اللہ. کیوں؟ کافرین جنہاں ضد کیتی رکھیے تے میں پیغمبر دی بات تے اعتبار نہیں کیتا. اللہ موسیٰ علیہ السلام دی واری آئی, انہاں فرمایا رب نا تم اس اموالہم وشدد علی قلوبہم فلا یؤمنو حتی یرو العذاب الالیم. اللہ سیاں انہاں دے مالاں دے اُتے اپنی لعنت تے پھٹکار بھیج, گھر تے انہاں دے مالا نال بھرے ہوئے ہوئے مگر برکت دا تچھ باقی نہ چھوڑ. وشدد علی قلوبہم انہاں دے دلاں دے اُتے اپنی لعنت دے پُڑ ہی ہو جائے سخت کر کے رکھ,
इतनी अपनी सख्त लानत ते फिटकार दी मार ना दिल कर इना ते बहु अरसा मैं इना नू मसला समझाया मगर इना ने मेरे उत्ते कोई एतबार नहीं कीता। मुहम्मद रसूलुल्लाह दी वारी आंदी है अल्लाह दे पाक पैगंबर फरमांदे اللهم اخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم فرق جمعهم باعد بينهم خالف بين كلمتهم شتت شملهم غرق ديارهم حرق بيوتهم زلزل لكدابهم انزل بهم بعثك الذي لا ترده عن القوم المجرمين اے میرا اللہ انہاں دا بوٹا مڈھو ٹاپر چھوڑ انہاں دیاں جماعتاں نوں پھوڑ دے انہاں دے اُتے ہی او جے عذاب نازل کر जेड़ा अजाब तेरा मुजरिम कौम उत्ते नाजिल होंदा रहंदा है। सारी दी सारी कायनात विचों वड्डे बदबख्त सारी कायनात विचों वड्डे पैगंबर दे दुश्मन खुदावंदे कुद्दूस दी लानत दे मुस्तहिक अल्लाह दी फिटकार दे मिसदाक ते मोहब्बत ओ बंदे होंदे जिन्हां दे खिलाफ अल्लाह दा पैगंबर बद्दुआ करे पलूता कढे ते अल्लाह पाक फरमावे तू बद्दुआ ते पलूते इन्हां दे हक दे अंदर इन्हां दे खिलाफ बद्दुआ करे दिया ना थक तू जिवें आखदा वैसे मेरा पैगंबर मैं उन्हें इन्हां दी अखां नी बुलाई वैसा इबादत करें दिन नमाज है रोजा है हज है जकात है आपो जान हर किस्म की इबादत है मगर कोई हो जाए तंद अमल नहीं पाएगा ये इन्हां दे अंदर कि अल्लाह दे पैगंबर नू हुक्म होंदा है पैगंबर तू इन्हां दे उत्ते पलूता ते खुदा दा कहर मंग तू मंगदा ना थक ते मैं इन्हां नू अपने कहर दी बिजली नाल तबाह बर्बाद करेगा नहीं। एक ओ लोग हैं जिन्हां पैगंबर दे दावे उत्ते एतबार नहीं कीता ते दूसरी पार्टी है सारे सारी कायनात च उच्चे बख्त वाले जिन्होंने पैगंबर की जुबान च या लफ्ज निकले है होर हरकत करें दे नजर आए वो अगे मालूम होंदा कि सुबह हो चुके मालूम इन होता है कितनी इंतजार है कि पैगंबर के बोलन की तो देर है मगर उन्होंने तस्लीम करने देर नहीं है उन्होंने हक अल्लाह पाक फरमा दे इन्होंने कोई गलती हो ही बनी तो मेरा पैगंबर इन्हां दा हिसाब किताब मैं अपने सिर ते लवाना है तू छिड़क ना पिया देवे नहीं तो तेरा मेरा सांगा भी टुट गई सी क्यों मैनू पता है कि इन्होंने तेरी हर अदा ते हर बात तू ते एतबार किया अल्लाह दा पाक पैगंबर उन्हां दी खिदमत दे अंदर एक जमात आंदी वो इजाजत लवण वास्ते दी मगर आके अगर सोचते हैं कि इजाजत न मंगिए जिहाद में शरीक हो जाए हो सकता है खुदा बंदे कुद्दूस नाराज हो गए नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सामने कुछ कदरे इजहार होता है अल्लाह के पाक पैगंबर सोच रहे हैं मुतहम्मिल हैं इस बात के अंदर कि अल्लाह पाक हुक्म देता है ए मेरे पैगंबर जे ए पार्टी जिन्होंने तेरी बात नू मन लिया ते एतबार कीता है अबू बकर सिद्दीक होवे उमर फारूक होवे उस्मान गनी होवे अली करम अल्लाह वजहू होवे दूसरे अशरा मुबशरा होण रूम दे इलाके दा जड़ा रुलता फिलता ठांडा पाउंदा है सुहैब होवे हबश दे इलाके दा बिलाल होवे खुबैब होवे कोई होवे कसे बाशद जिन्हा जिन्हा ने तय पाक मुहम्मद रसूलुल्लाह की जुबान ते इतबार किया है जे किसे मौके ते अपने किसे अर्दे की वजह तू इजाजत मंगना चाहें कि असाज नहीं आ सकते तो मेरे पैगंबर फाजल मन शेता मिनहुम जिन्हें मर्जी आई इन्हों इजाजत दे दी कर इन्हों के बारे च सब तेरे नाल कोई कौड़ी बात नहीं करते अलबत्ता जरा ख्याल तेरे दिल के अंदर है
تے اللہ پاک کوئی مہینہ غیر حاضر رہ ونجے کوئی ہفتہ غیر حاضر رہ جاوے کوئی چار دن غیر حاضر رہ جاوے کوئی پندرہ دن غیر حاضر رہ جاوے تے جتنیاں میرے پیچھے نمازاں پڑھنیاں ہوندیاں نا او درجہ تے انہاں دا قضا ہو گیا جڑے میرے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو سن میری صحبت تے مجلس دے اندر بہ رہے ہو سن انہاں دے درجے ودھ ہوئے سن اللہ پاک فرماندا ہے کوئی نہ جے میں انہاں نوں اجازت دیوان دی اجازت دیوان دی تجویز پیا پیش کرے نا تو انہاں دے گھاٹے پورے کرن دی تجویز ہی میں پہلے کر لیاں اے میرا پیغمبر انہاں بندیاں وچوں جے کوئی تیرے کولوں آ کے اجازت منگے توڑے تے سال وی نہ آ سکے پنج سال وی نہ حاضر تھی سکے پنج دہاڑے وی حاضر نہ تھی سکے ایک ہفتہ وی نہ آ سکے میں تے کوئی دا دسیندا پیا انہاں نوں اجازت دے دتی کر انہاں دا دل موجا کھیوے میں خدا برداشت نہیں کریندا باقی جڑا گھاٹے دا خیال تہاڈے دل دے اندر اے کہ نیکیاں انہاں دیاں گھٹ وئی سن میری صحبت کولوں دور ہو وئی سن میرے امامت نماز دے فرائض انجام دے ویلے ختم کروے سن او دا تدارو کے ہے کہ واستغفر لہم اللہ انہاں دے حق دے اندر دعا تو منگدا نہ تھک تے درجے دی کمی پوری کریندا میں خدا نہیں تکدا واستغفر لہم اللہ صلی علیہم دعا کیتے کر انہیں دے حق دے اندر انہیں دے حق دے اندر جو کچھ یاد آئی سے میرے پیغمبر میں منظور تے مقبول کیتی وے سر کیوں انہاں نے تہاڈی بات تے اعتبار کیتا ہے تیری زبان تے اعتبار کیتا ہے میں چونکہ اپنی شریعت دی بدی چ بھیجدا اس واسطے جڑا میرے پاک پیغمبر تے اعتبار کر لوے اون دے حق دے اندر میرا معاملہ صفا ہوندا ہے او چاہے روٹی کھا رہا ہے تاں وی عبادت ہے او بھی اپنے گھر دے کم کر رہا ہے تاں وی عبادت ہے نماز پڑھ رہا ہے تے بھاوے نماز تو فارغ ہے تاں وی عبادت ہے اس دے وجود دی ایک ایک حرکت عبادت دی لکھی ویندی ہے اس واسطے کہ جتنی دیر عبادت کرے دا ثواب ملدا ہے جتنی دیر عبادت نہیں ہوندی پیغمبر دی دعا سارے پاڑے میل دیں دی ساری کائنات وچوں اعلی درجے دا اونچے تخت والا بندہ وہ جنہاں دے حق وچ اللہ دا پیغمبر دعا کرے سب تو وڈا بدبخت وہ بندہ جنہاں دے حق وچ پیغمبر دی بد دعا ہوئے تے پھر پیغمبر جہلے پلوتا کریندا ہے تو اس وقت وہ دا مطلب یہ ہوتا ہے جو اللہ پاک فرماندا ہے ہاں ٹھیک ہے تو منگ تے میں انہیں کرے سا سب تو پہلا جرم جڑا قوم کو ہویا سب تو پہلے جنہیں اعتبار نہیں کیتا پیغمبر دی ذات تے پتا ہے وہ کون ہے یاد انہیں سنو اللہ اللہ دا پاک پیغمبر دا اعبد اللہ واتقو واطیعون اعبد اللہ کہیں دی عبادت کرو اعبد اللہ معبود تو اڈا ہکو اے وتقو بس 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 ابا ابا نہ ٹپو وتقو بچو اس دے کھلے کولو اس دے قہر تے غضب دی مار کولو بچ جاؤ کیا مطلب ہکو خصم بناؤ عبد اللہ تے جیوے اللہ پاک اکیلے دی عبادت کرنی اے میں اللہ دا پیغمبر جی طریقہ سکھاوا تانوں انجے طرح کر کے اس نو معبود منو میرے اتے اعتبار کرو میری ذات تے اعتبار کرو کیونکہ اللہ پاک نے میرے اتے اعتبار کیتا ہے میرے اتے یقین جمایا ہے اللہ پاک نے تا عبادت کرن دے طریقے میرے ذمے لگائیں اطیعون اللہ پاک اکیلا خدا تے معبود ہے اکیلے معبود دے عبادت دا طریقہ سمجھنا ہے تا انجے کرو جنہیں اطیعون جنہیں میں پیغمبر آکھاں میں پیغمبر کی آکھنا ایک کو مشکل کشا آکھو
ایک ہی مشکل کشا ایک حاجت روا ایک غائب دان ایک جڑا ہمیشہ زندہ رہن والا ایک جڑا ہر ہر کائنات چھوٹی بڑی دی حالت نو دیکھن والا ہر چھوٹے بڑے دی آواز نو سنن والا معبود ایک وقت کو بچ جاؤ نافرمانی کو ہو کوئی نہیں بنانا تے طریقہ سیکھنا ہے تے میں پیغمبر کو سیکھنا ہے انہاں آکھیا کوئی نہ لا تذرن ودن ولا سواہن ولا یہوسا و یہوکا و نصرا اللہ دا پیغمبر فرماندا ہے ایکو من او کیا دن ایک تو علاوہ نالے پنج تن لا تذرن ودن ولا سواہن ولا یغوسا و یعوقا و نصرا اللہ دے پاک پیغمبر تے سب تو پہلے جنہیں اعتبار نہیں کیتا او اوہن جنہاں دا پنج تن نہیں مذہب ہے سمجھ آتی پی رہے کائیں ساری ساری کائنات وچوں سب تو پہلے جنہاں پیغمبر دی گل نو ٹھکرا دتا ہے اے اوہے لوگ ہیں جنہاں ایک معبود دے مقابلے دے اندر پنج ہور بھی اللہ دا پیغمبر فرماندا ہے ایکو معبود ہے اوہے الہ ہے تے او دی عبادت دا طریقہ میں پیغمبر دسنا ہے میری گل تے اعتبار کرو اور کوئی مشکل کشا نہیں اور کوئی حاجت روا نہیں اور کوئی غائب دان نہیں اور کوئی حاضر ناظر نہیں اور کوئی حاجت روا نہیں اور کوئی ساری کائنات کی چھوٹی بڑی مخلوقات دے حالات جان والا نہیں مگر اور کو کیا دن قالوا لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودن ولا سواہن ولا یہوسا و یعوق و نصرا وقد اضلوا کثیرا ولا تزد الظالمین الا ضلالا ساری دی ساری کائنات وچ سب تو پہلا ٹولا سب تو پہلا بدبخت سارا تو پہلا وڈے درجے دا لانتی جماعت اور جماعت ہے جنہاں نے پیغمبر دی بات تے اعتبار نہیں کیتا پیغمبر فرماندا ہے ایک معبود ہے تے او اگو کتنے کٹ گئے کتنے پنج اے ہونا بھی پئی حضرت امام حسین دی شہادت وی تے حضرت حمزہ دی کوئی سمجھ آتی پئی نے سب تو زیادہ اونچا لانتی درجے دا سب تو بڑا بدبخت کائنات وچ او جس نے ایک دے مقابلے وچ کتنے کٹ دے رہے ایک دے اللہ اللہ ایک لکھ چوی ہزار یا کمو بیش پیغمبر آیا پیغمبر ایک تو اتا نہ وتیا کہ مشرک پنجہ تو تلے وہ نہیں آیا یہ ایک تو اتا نہیں گیا کہ مشرک پنجہ تو تلے وہ تیری تحت ہی کوئی نہیں تھا پیغمبر تے مشرک اقوام دا جنہ جنہ نے پیغمبر دی سبحان تے اعتبار کیتا انہوں نے آخیا کون کتنے ہیں ایک اللہ دے پاک پیغمبر نے حوالے دیتے ہیں الم تروا کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا والله انبتكم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا والله جعل لكم الارض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا میں جو یہ دعویٰ پیش کر رہا ہوں جو ساری کائنات کی رکھوالی کرنے والا اکیلا ہے میرے پاس تا دلیلہ موجود ہیں آسمان کہے بنایا زمین کہے بنائی آسمان و زمین دے درمیان چھوٹی موٹی مخلوقات کس نے بنائی تانو کس نے پیدا کیتا زمین دے اتے فرش تے گانا تانے واسطے کس نے بنایا تانی موت پہ یاد تے زیور کس نے پوائے ساری کائنات دی رکھوالی کس نے کیتی میرے پاس تو دلائل موجود ہیں کہ سوا اس ایک دے کائنات دی رکھوالی کرن والا کوئی نہیں مگر جڑے تساں پنج کٹن پنج تنہ دی دلیل تے پیش کرو کہ کیا تہاڈے پاس دلیل ہے کہ کتھوں کٹے نے پنج اس اللہ دے مقابلے دے اندر اللہ پاک دے پاس پیغمبر ایک تے زور دین دن تے او لانتی ویڑا کتنے تے پنجا تے زور دیندا ہے اللہ اللہ چلتا آیا معاملہ
نبی علیہ الصلوۃ علیہ وسلم آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہاں دے مقابلے جو ہے پانی قبر حجر شجر نہر دہر پنجے قرآن بیان کیتے ہیں قبر حجر شجر نہر تے دہر بل دعا عنوان تیار کیتا خدا دے قرآن مقدس وچ جنات لات منات عزی عزیر عیسیٰ کتنے ہو گئے پنج ہر پیغمبر دے مقابلے دے اندر پیغمبر اس بات تے زور دیندا رہیا کہ ساری کائنات دی رکھوالی کرن والا کتنے ایک تے مقابلے سے جنہاں نو اعتبار پیغمبر تے نہیں آیا انہاں کتنے کٹے پنج اللہ دیکھو کٹی دی رہندی گنج اللہ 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 دے پاک پیغمبر فرما دین رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا اللہ پاکا اے بندن جڑے جنہاں نے میری زبان تے میرے بیان تے میرے اعلان تے میرے عنوان تے میرے اتقان تے اعتبار نہیں کیتا اللہ دے پاک پیغمبر دی زبان وچوں دعوے نکلن دے بعد دلیلاں بھی پہنچدیاں رہیاں مگر ظالماں نے اگے اس دے مقابلے دے اندر پنج کٹدے رہ گئے تے آکھدے رہ گئے نہیں جی نہیں او ہک ہیت ضرور پر تو انہیں سردا ہی نہیں نہیں جی تھوڑی نہ دی تھوئی انہاں دے والا ڈنڈا نہ وی کھائیوے نہ پہلے مگدے رہے نہ خدا کولو دے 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 کوئی گل نہ بنو پانچ تن دے واسطے دینا کہ نہیں دے پنجا گئے اگلے کھڑا نہ کھڑے پنجا دے تھوڑے بارہ نہیں بنے گا چودہ مشہور کڈی گئے مارکا جتنے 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 تو جھنڈی میں تھی کوئی تتر شاہ کو توتے شاہ کو موتن شاہ تھوڑا بننا نہ اختلاف ہی تو شروع ہویا ہر پیغمبر نے جدہ بھی کسی قوم پہ بد دعا کی تھی کہ خدا دی لعنت تے قہر اٹھا ہے وہ سلسلہ ان نورا وجعل الشمس سراجا والله انبتكم من الارض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا والله جعل لكم الارض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا میں جو ادل دعویٰ پیش کر رہا ہوں جو ساری کائنات دی رکھوالی کرن والا اکیلا ہے میرے پاس تا دلیلہ موجود ہیں آسمان کہے بنایا زمین کہے بنائی آسمان و زمین دے درمیان چھوٹی موٹی مخلوقات کس نے بنائی تہانو کس نے پیدا کیتا زمین دے اتے فرش دے دانا تہاڈے واسطے کس نے بنایا تہاڈی موت تے یاد دے زیور کس نے پوائے ساری کائنات دی رکھوالی کس نے کیتی میرے پاس تو دلائل موجود ہیں کہ سوا اس ایک دے کائنات دی رکھوالی کرن والا کوئی نہیں مگر جڑے تساں پنج کٹن پنج تنہ دی دلیل تے پیش کرو کہ کیا تہاڈے پاس دلیل ہے کہ کتھوں کڈے نے پنج اس اللہ دے مقابلے دے اندر اللہ پاک دے پاس پیغمبر ایک تے زور دین دین تے او لانتی ویڑا کتنے تے پنجا تے زور دین دا ہے اللہ اللہ چلتا آیا معاملہ نبی علیہ الصلوۃ علیہ وسلم آخری پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہاں دے مقابلے جو ہے پنج قبر حجر شجر نہر دہر پنجے قرآن بیان کیتے ہیں قبر حجر شجر نہر تے دہر ول دعا عنوان تیار کیتا خدا دے قرآن مقدس وچ جنات لات منات عزی عزیر عیسیٰ کتنے ہو گئے پنج ہر پیغمبر دے مقابلے دے اندر پیغمبر اس بات تے زور دیندا رہیا کہ ساری کائنات دی رکھوالی کرن والا کتنے ایک تے مقابلے سے جنہاں نو اعتبار پیغمبر تے نہیں آیا انہاں کتنے کٹے پنج اللہ دیکھو کٹیندی رہندی گنج اللہ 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 دے پاک پیغمبر فرما دین
رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا اللہ پاکا اے بندن جڑے جنہ نے میری زبان تے میرے بیان تے میرے اعلان تے میرے عنوان تے میرے اتقان تے اعتبار نہیں کیتا اللہ دے پاک پیغمبر دی زبان وچوں دعوے نکلن دے بعد دلیلاں بھی پہنچ دیا رہیاں مگر ظالماں نے اگے ایک دے مقابلے دے اندر پنج کٹدے رہ گئے تے آکھدے رہ گئے نہیں جی نہیں او ایک ہے ضرور پر انہیں سردا ہی نہیں جی تھوڑی نندی تھروئی نندے والا ڈنڈا نہ کھائی نہ پہلے مگر رہے نا خدا کو دے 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 کوئی گل نہ بنو پانچ تن دن واسطے دینا کہ نہیں دے پنجا دے اگلے کھڑا نہ کہنے پنجا جڑ تھوڑے بارہ نہیں منے گا چودہ مشہور کڈی گئے مارکا جتنے جیسے جتنے جیسے کوئی جھنڈی ویکھی کوئی تتر شاہ کو توتے شاہ کو موتن شاہ تھوڑا بننا نہ اختلاف ہی توں شروع ہویا ہر پیغمبر نے جگہ بھی کسی قوم کے بد دعا کیتی ہے کہ خدا دی لعنت تے قہر اٹھا ہے وہ سلسلہ اتوں شروع ہویا جو اللہ دا پاک پیغمبر ایک دا مدعی ہے تے مقابلے وچ کتنے دے نے پیغمبر ایک تو اتنا نہیں چڑیا اللہ دے پیغمبر سوال شروع کیتے اللہ پنج تن نبی علیہ السلام دا وقت آیا اج تک وہ پنج تن لی خمسۃ النطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ کتنے آ گئے پنج جنہیں لعنت دی ابتدا پنجا تو ہوئیے انہیں انتہا چوہے پنج آئے بالآخر دور نبوت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ پنج پہ سارے دے سارے جہان دے اندر کلا بازیاں کھوائیں دے لوگاں نو اللہ پاک نے اے شہادت دے دو مقام پیش کیتے حضرت حمزہ دی شہادت پہ نہیں بیان کیتی جاندی کیونکہ او انہاں پنج تنیاں نو وٹھیا ہے کینوں وٹھیا ہے پنج تنیاں نو کپیا ہے اللہ اللہ نہیں سمجھ آئی جڑا اختلاف ہے محمد الرسول اللہ دے مقابلے چ کتنا ایک تے پنجا دا حالانکہ چاہیدہ تا اے ہا کہ محمد کریم فرما دن کہ جتنی نصائب دنیا دے آونی ہیں وہ ایک پاسے مگر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات تے جڑی مصیبت آئیے ایک ایسی مصیبت آئیے جس دے نال دی مصیبت نہ اگے کڑھائی آئیے تے نہ قیامت تک میرے تے بل آونی ہے وہ مصیبت کیڑی ہے میرے چاچے حمزہ دا میری اکھا دے سامنے شہید ہو جاونا ایک ایسی مصیبت ہے کہ لگاندی والے پاسے کھڑے ہو کے سامنے سیراندی والے پاسے عبداللہ ابن رفاہ صحابی کھلائے تے آ کے دیکھا پیا پہلے لاش حضرت امیر المومنین حمزہ دی سامنے موجود ہے لگتا والے پاسے محمد کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آئے کھلوتے ہیں عبداللہ ابن رفاہ سیراندی والے پاسے آ کھلوندا ہے تے ویکھا پہلے لاش مبارک در نہیں ویکھا پہلے محمد مدر رسول اللہ دے چہرے دے ویدھا جو کیا حیات نبی پاک دے چہرے دے اللہ دے پاک پیغمبر دے زبان چوں لفظ نکل دین لن اصب بمثل کا آبادا لن اصب بمثل کا آبادا رب دی قسمے ہرگز ہرگز ایدھے نال دی مصیبت میں محمد تے ول کدہ ہی نہیں آونی جو میدان کارزار جنگ دا لگا ہویا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی خدمت دے اندر حضرت حمزہ کریندا ہے یا رسول اللہ تسا میرے بھتیجے بھی ہو تے میرے سردار بھی ہو تے اکل تے بیگانے تے پرائے لڑدے پئے انہاں نال جنہ تیری گل تے اعتبار نہیں کیتا جنہاں نے ایک دے مقابلے دے اندر پنج پنج پوجن او لڑتے پے تے میں تیرا سکا چاچا جے میں پیچھا ہٹ کے کھڑا رہے ونیا تا لوگ تانا دے سن جو اپنے کو لکائی کھڑا ہے تے پرایاں کو مرائی ویندا ہے اللہ دا پاک پیغمبر محمد الرسول اللہ
इन दोहां मोढ़ियां को नू फट के हजरत हमजा नू आदम झंझोर के मेरी तरफ देखो चाचा हजरत हमजा दे तेन नबी करीम दिया अखी मुबारक नी क्यों आंसुआ दे परनाले छुट्टे खलन नबी साईं फरमाइंदे लोग आखें ता आखें पै मेरा चाचा अंत सिनू अभी मैं अपने बाबे का दीदार कोई नहीं कीता होया मेरी पैदाइश तू पहले फौत भी हो गई है मैं उन्हां दे देखण को मारू उमर तू मेरे बाबे भी पग गए मैं तेनू वेखा ते मैनू अपने बजुर्गों की याद ताजा आउंदी रहिंदी है मेरा दिल नहीं सांदा जो तू मेरे को एक मिनट भी इस जंग दे अंदर जुदा थी वही नाल नाल अल्लाह का पैगंबर रोंदा भी खड़ा है हजरत हमजा के मोढ़े ते हाथ भी रखी कला है वल हजरत हमजा चुप कर वैंदा है थोड़ी देर के बाद हजरत हमजा दे दिल च वल फड़की उठी दी है जिस बात आंदन ते फरमांदन या रसूल अल्लाह ने तू इजाजत दियो हर कोई चलणदा फिरदा पिया है ते तेरे खुदा दा नाम बुलंद करन दी खातिर इन्हां पंज तनिया नू हर कोई वैंदा है लगड़ेंदा ते तछेंदा मुछेंदा मैं पिछा क्यों रह वन्या हकीकत विच होर तड़ा पे हजरत हमजा दे दिल दे अंदर मुहम्मद रसूल अल्लाह दे दिल मुबारक दे अंदर ए ख्याल जो मैं चेहरा अपने चाचे का देता अपने बाबे की पग का नमूना देता वा उन्होंने टोर मिलती है उन्होंने चेहरा मिलता है उन्होंने नक्श मिलते उन्होंने आजाद बाजू मिलते इस वास्ते जुदाई नहीं पसंदे मगर हजरत हमजा के दिल के अंदर चढ़ा पे है जी मेरे उत्ते ईमान की ठारियां वह पईं मेरी मर्जी है जो मुहम्मद करीम की अखी के सामने मैं शहीद हो वाया जो कफन देवन वाला भी मुहम्मद होवे अख रोवन वाली भी मुहम्मद भी होवे तो जनाजा पढ़ वाला भी मुहम्मद अल्लाह के पाक पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह दा होर ख्याल है हजरत हमजा दा होर ख्याल है हजरत हमजा रज़ी अल्लाह ताला नू अपनी जगह उत्ते मजबूर है मुहम्मद साईं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी जगह ते मजबूर है वल थोड़ी देर के बाद दरखास्त करें दा या रसूल अल्लाह इजाजत दे नबी पाक फरमाते सबर कर सबर कर सबर कर सबर कर ठहर जा अजे तुड़ी तो फौजी लड़दे पए अजे तुड़ी कारजार का मैदान लगा होया है घमसान की जंग पई होंदी है हल मुबारक दिन दे नारे पे लगदे जिहड़े वेले तेरी जरूरत पै गई आखिर तू आखिर मैदान च आ वञना है हजरत तू फाए के आंदे वत बहाने तलाश करके इजाजत मंगदे ख्याल यो दिल दे अंदर जो मेरे दिल की तमन्ना पूरी होवे पता नहीं मुहम्मद करीम की जिंदगी के बाद मेरा हाल होवे मेरा दिल चाहता है कि मेरे सीने के गवाह भी मेरे मुहम्मद होवे ते मेरी कंध के गवाह भी मुहम्मद होवे अल्लाह पाक नू भी यो मंजूर आ कि लोगां नू कोई आले रसूल दा गम है कोई आले पैते रसूल दा गम है ते मुहम्मद रसूलुल्लाह नू अपने चाचे दा गम है ओ मियां मुहब्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दा नमूना अल्लाह पाक ने थारियां बा के पेश कर दिता हजरत हमजा बल्ला के उजर माजरत पेश करें दिन अखीरी एक सुचे दिन तरीका जिंदे नाल में कोई इजाजत मिल आहिस्ता जा पूछ दिन ए अल्लाह दे प्यारे पैगंबर बताओ बहिश्त कितनी दूर है मतलब के ख्याल ए हा जो इथू मेकूर ने वंजर का बहाना लग पो सी क्यों जो अल्लाह दे नबी कूर तो मरेगा नहीं बोले सी सच जेले किथू ना किथू तो मिल सी मेको वंजन बहिश्त कितनी दूर है अल्लाह दे पाक पैगंबर दर्द भरिया अखी वेख के अपने चाचे हमजा दे फरमा दिन तहता जिले सैफिक तहता जिले तेरी तलवार दे साए दे कले अच्छा या रसूल अल्लाह शायद ही तकदीर समझ नहीं आई इहो जेड़ा दाना खजूर दा मैं हाथ च चाटी खड़ा भला ए मिकदार दसाओ जे मैं खाण शुरू हो वन्या ए पहले मुक्सी के बहिश्त मैं गरीब नू पहले मिल सी अल्लाह दा पाक पैगंबर सच्ची बोल रहे बुझी तो खला मुहम्मद रसूलुल्लाह जुदाई दिया घड़िया सिर ते आ गई चाचे दिया लचारियां दिया तैयारियां थी दिया पईयां मैं कितने उजर माजरत पेश करा और मालूम हुंदा है हमजा दे दिल दे अंदर अपने वजूद दा भी ख्याल नहीं अल्लाह पाक दी पहदा दे इलाया दे खुमार दे अंदर इश्क दी पुठी दे अंदर इतना कुंदन हो चुका है कि अपने वजूद दा तमा भी कोई नहीं रहा इन्ने शौक पट्टी खला मालूम हुंदा है कि माल गनीमत लुटण वेंदा पिया है हालांकि अगू
मौत खली सड़ेंदी है, अगू तलवारा दियां धारा सड़ेदियां पईयां, अगू विछोड़े दियां लारां पईयां सड़ेदियां, अगू मुहम्मद करीम ते चाचे दियां जुदाइयां क्यामत तोड़ी पईयां सड़ेदियां, अगू पूरियां तलवत्रियां पईयां नज़रां दियां, गमसान दे ज़ुल्म ते सितम दे तीर तूफान पे नज़र आंदे न। मगर मालूम होंदा है अल्लाह पाक दी इबादत ला इलाहा इल्लल्लाह एक अकेले अल्लाह दी इबादत दे पिछे पंज तन्नियां ते मुशरकां दे खरकावण वास्ते अल्लाह दे पाक पैगंबर दे चाचे दे दिल दे अंदर धारियां जागी होईयां ते एक अल्लाह महबूब दियां जागियां होईयां। मुहम्मद कही फरमांदे हैं ए दाणा खजूर दा पिछे मुकसी, जे तू घिनना चाहे तो बहिश्त पहले मिल सकती। हजरत हमदा दाना उठाई सटेंद खजूर दा ते भजदा ही पैंदा पिया दा या रसूल अल्लाह तेरा खुदा भी गवाह है ते तू भी मेरी कंड दा गवाह थी वन। मैं बहस जो बजन खिंजन वेदा पिया हूं कि अल्लाह का पैगंबर आखे जो बहस न खिन पहले तरीके नाल इकरार करवा के आंदा। अल्लाह के पाक पैगंबर फरमांदे जल्ले पिछू कण नजर आईए अल्लाह का पैगंबर फरमांदे अल्लाहुम्मा शहद वाफद अल्लाह साइया तू गवाह भी हो वज ते तू हिफाजत भी करे मेरे चाचे। बराबर तोड़ी उन्ने तरह अखा मुबारक दे विचू आंसू जारी है अथरू बांधे पे दुआ खले मंगदे अल्लाह दे दलील ना कर मेरे थोड़े जे फौजियां नू जलील तेरा दीन खीले सिया अलील सुना अपने पैगंबर दी अपील। हजरत हमजा दा दौर दिल बन गया दिन हल मिल मुबारक दिन ओ कोई है कबर दा पुजारी ओ कोई मुशरे के मैदान च निकलो अगू सुचे दे खड़े जोई भाई जोई इस हिक दे मुकाबले च हिक दा कम नहीं वरना एक दे मुकाबले च ए उन्हां दी सुनो ये समझौत होया कि इक ही आदमी दी टोली बनी एक दे मुकाबले कानून तो आया एक दे मुकाबले च एक वो सोच गए अज जलाल च आंदा पे एक दी आवाज थे इक ही बंदे तजवीज की तीन बड़े बड़े ठिठल काफर गबर मुशरक इक्की जने आदल हजरत हमजे दे मुतालिक उन्हें नौ मुरादा नु क्या पता है कि ओता अपनी तल्ली तू जान भी अगा रखी आंदा है लोग तल्ली ते जिंद रखदे न मगर हजरत हमजा ते खजूर दे दाने जितनी भी ढिल नहीं पे आसांदा उन्हू अपने वजूद ते तमगे भुल गए हुण इयो है के अल्लाह पाक ही दे जिन्ने ते मुहम्मद रसूल अल्लाह भी गवाही देगी अगा बढ़ के सजियत दे नाल अल्लाह अकबर दा नारा मार के एक लहा मरे दिया है पंद्रह काफरां नू पहले वार दे नाल तबाह कर दिता है फिर दूसरे हत्था वार करे दे सत दूए वार दे नाल गए इन्हें तरह पांच वार की तिला गोलाग एक सौ ते इक्की काफर नू फिनार कीता है वल सतवंजा आदमी की टोली आई है मुशरकीन दी उन्हां रल के हुजड़ी मचा के पिछू वार कीते ता जो औखा जिया सच्चे मोठे का लड़ खड़ा गया बाजू सारा तलवार अपने हथ चू डिग पई है दूए वार दे नाल हाथे नाल वार कीता है यार आदमी ते एक अद्धा काणा हो गया बाकी सारे फिनार हो गए अखीरी दूसरा हथ भी कपीट गया है ता जो बड़ी अरसे दे बाद जाके हजरत हमजा दी शहादत हुई है वल जालमा ने के कीता अपने बंदियां दे रिजले वेखिया है कि अकेले जने ने इतनियां नू फिनार कीता है उन्होंने के कीता नक मुबारक भी कट लिया जबान ते जिभ भी छिक लई ते कट लई सीना चाक करके जिगर ते कलेजा भी छिक लिया ते उत्थे दिखा दिखा के मुहम्मद सोने चबा चबा के सदे जंग का बाजार खत्म होता है अल्लाह के पाक पैगंबर फरमा दे अब्दुल्ला इब्ने रवा दा है मैनू अल्लाह साईं दी कसम है जेड़े वेले दे हजरत हमजा जुदा थे मैं मुहम्मद सोने दी जबान नू चुप करे दिया दिठा है ते अख नू कदाई बगैर रोवण दे चुप करे दिया नहीं दिठा जबान चुप रही है ते अख रोंदी रही है हत्ता के नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमांदे सियाणो मेरे चाचे दी लाश मुबारक चढ़ी है कहे नू पता को नहीं लगा कि हुलिया बिगाड़ दिता है जालमा ने अपने पुराने वायर लाइन हजरत हमजा को नू अल्लाह के पाक पैगंबर नू खुद सोच पैदा होता है कि कोई यदि तलाश करो जरा पहचान करे एक मारी जाती है आज सारे वजूद टूट लेंदी है हत्था दिया उंगलियां दे आके कत दिखे उस लिया दी खुदा ना भुलाए तो
تھوڑے بھائی دے ہاتھ دیاں گلیں کئی طرح اللہ دے پاک پیغمبر نو وی اللہ پاک چالون کر دیندا ہے پتہ لگدا ہے کدے سراں دی آنکھ ہوندی کدے لتاں والے پاسے آنکھ ہوندی اللہ دا پیغمبر سراں دی آندے تاں وی آنکھ ہوندی کھلیے لتاں دی رواندا تاں آنکھ ہوندی کھلیے تاج عبداللہ ابن رواحہ دعا تے کھڑ رہندا تے آندا ہے سلام اللہ علیکا فی جنانی سلام اللہ علیکا فی جنانی یو خال تو نہیں ملا یزول اسیب المسلمون جمیعا ہنا کا وقت اسیب بہ رسول اللہ پاک دے کروڑا سلام امنی و حمزہ تو تا بہشت برین سیر ودا کرے نئے کہ تیری لاش تے انتے محمد سوڑے دی اکھی گھلیا رو دیل اسیب المسلمون جمیعا ہنا کا وقت اسیب بہ رسول کہنو پیو روے کہنو ماں روے کہنو پیر روے کہنو بھین روے کہے بھی لتاں دی رو بیٹھ کے سراندے دی رو بیٹھ کے پائی پھٹ کے پاوے پھٹ کے دھیاں تے پتر رومن عجیب قسمت والا تو ہے تیرے اتنے دی آنکھ روندی کھلیے تا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی اک پہ روندی اللہ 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 دے پاک پیغمبر جڑے ویلے بجرود نو سنبھالیا تے فرما دے او لوگو ہادا اسد من اسد اللہ اللہ پاک دے شیر جو ایک شیر سید الشہداء حمزہ تو امی سارے قیامت توڑی آمن والے شہیداں دا سردار میرا چاچا حمزہ ہونا ہے اللہ دے پاک پیغمبر تو اعلان کیتا ہے لن ہو سب بے نسل کا بادا بڑیا بڑیا مصیبتاں جڑی دتیاں اللہ پاک دی قسم ہے جڑی مصیبت میں محمد دے وجود تے ہی آئی ہے اس دے نال دی مصیبت قیامت توڑی پھر میرے وجود تے نہیں آئی سمجھ پائی رہے کہیں اللہ دا پاک پیغمبر اٹھے رننا ہے تے اعلان کیتا ہے لن اس سب پہ نسلے کا آبادا اللہ دے پاک پیغمبر فرماندے جی ہو جی مصیبت اس دفعہ آئیے ہی ہو جی مصیبت ول کدا ہی نہیں آونی اللہ دے پاک پیغمبر دے جمال دے سامنے کھڑ کے جیڑا انہاں مشرکی نال لڑن والا ہے کیونکہ او مقابلے چن پنج تنی اس واسطے مر کے دا خیال ہے جو حضرت حمزہ دی شہادت بیان کرن دی ضرورت کائی نہیں تے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس دے باوجود انہاں چونکہ پنج تنیاں نال لڑائی بولو نا پنج تنیاں نال لڑائی کائی نہیں لڑائی کہیں دی حضرت حضرت عثمان نو پنج تنیاں کٹھا تاں اے سڑ دے حضرت امیر حمزہ دی لڑائی پنج تنیاں نال ہوئی تاں اے شہادت نہیں بیان کر دے تے حضرت محمد الرسول اللہ دا دوترا امام حسین کیوں شہید کرایا اللہ پاک نے اللہ نے او مسئلہ سمجھایا جڑا قرآن مقدس دے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نو 52 سورت نازل کر کے مسئلہ سمجھایا اوکے مسئلے دا نام ہے قضاء الہی کیا فیصلہ کرے گا ساری زندگی اللہ دا پاک پیغمبر ایہو انداز رکھدا گیا کہ او ایک معبود جو ہے او اس واسطے ایک معبود ہے کہ فیصلہ صرف پکدا ہے تے کہیں نہ پکدا ہے واللہ یقضی بالحق والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء ساری کائنات تل لگائے فیصلہ اسے دا پختہ ہوندا ہے جس دا دعویٰ میں پیغمبر کر رہا ہوں چنانچہ جنہ جنہ نے مسئلہ منیا اللہ پاک نے محمد الرسول اللہ دی زبان نال انہاں دی او عزت تے احترام دے نقشے پیش کیتے قرآن مقدس وچ کہ محمد سونے نو جھڑک دیون دی اجازت وی نہیں دتی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجها ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين اے میرے پیغمبر جنہوں نے تے پیغمبر دی زبان تے اعتبار کر کے
उसे सुर पुकार की नाल ना कोई दो तन रलाए ना कोई त्रै ते ना कोई चार पंज रलाए इको अल्लाह पाक दा कमाल बने उसे दी सुबह शाम सुरो पुकार ते पूजा पाठ करे निहाज देनी होवे तो उसे दे ना दी सज मरन होवे तो उसे नू जेकर निहाज पेश करनी है तो उसे दे ना दी जिन्ना ने इतना इतबार किया है हालांकि तेरे खुदा नू ना दिता नहीं देखिया अनदिथा खुदा दी जात एतबार की तने तत्ते मुहम्मद रसूलुल्लाह दी जुबान ते एतबार करके यो मेनू उन्हां दे लखैब दे मकाम ते आए हालांकि तू वेख्या फालिया होया है उन्हां दे सामने जमया ते पलिया ते समया उन्हां दे सामने महीतर होया यतीम होया उन्हां दे सामने शादी कीती ते उन्हां दे सामने रोया उन्हां दे सामने सुता उन्हां दे सामने खाता ते पीता सारा कोई तेरा वेखण दे बावजूद उन्हां ने तस्लीम कर लिया कि वाकई अल्लाह दा पाक पैगंबर है उन्हां ने यह बात मन ली है अनदिथे खुदा दी बात ते यकीन कीता ने पर एतबार ते पैगंबर करीम उत्ते कीता है उन्हां दे हक दे अंदर मैं ये भी नहीं चाहता जो आंदे पए होवन ते तू आखे पिछा हट वन पिछा बल्कि अल्लाह ला तत्र तरद मन जान दो जबान न हला विशा कर दे इस रुके दिन अरबी च तरद आखो के आंदा प्यो उन्हें जो कोई अबू बकर है उमर है उस्मान है छोटा है कोई बड़ा है नवा है पुराना है मर्द है औरत है दिल दिना तेरी जबान ते एतबार कीता है एतबार की निशानी के जो हिक्के नु मनिया ने पांच तन नहीं पूजे पूजिया किस नु है जिन्हां ने एतबार कीता उन्होंने इन भी ना क्यों करे जे इंज कितो ही फतकू न मेरे जालमे तुहाडा नां कहीं दफ्तर च लिख सां जालमां दे ते जालम दो ही हैं कायनात दे अंदर खुदा दे कुरान च या मुशरिक जालिम है ते या मुहम्मद रसूलुल्लाह दे सहाबा दा दुश्मन अल्लाह पाक फरमांदा है मेरी तौहीद दे चूंकि ठेकेदार तेरे सहाबी हैं इस वास्ते जिहड़ा मुशरिक दा दर्जा है सहाबा इकराम दे दुश्मन दा ओहो दर्जा क्यों मुशरिक ही होंदा है ओ अल्लाह तो बगैर ज्यादा नु पूजण वाला ते सहाबा इकराम दुश्मन ही होंदा है अल्लाह तो बगैर ज्यादा नु पंज तन्ना नु पूजण वाला इस वास्ते अल्लाह पाक ने दर्जा इको रखा है मुशरिक ही जालिम ते सहाबा दा दुश्मन भी जालिम अल्लाह फरमांदा है आंदे नु इंज ही ना करो के करा अल्लाह पाक कल्लज़ीना यूमिनूना बिआयातिना फकुल सलामुन अलैकुम कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहि रहमा जे उन्ना चू कोई आंदा पे होवे मर्दे औरते कोई चिचरा है कोई अन्ना है कोई लूला लंगड़ा है कोई अमीर है कोई गरीब है कोई निया पुराना है कोई नवा है कोई बुढ़ा है कोई जवान है जेड़ा जे कोई आंदा पे होवे कानून तो ये जो तू आवन वाला आखे सलाम अलैकुम मगर तेरे सहाबा इकराम दे हक च मैं कानून बदल दिता है जेड़ा उठे आंदा पे होवे अजन तोड़ी दुरे जड़ा वधावे ते उना दे आवन तू पहले मैं खुदा दी तरफों सलाम दे दिते कर ते आख्या कर कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहि रहमा ओ मेरे साथियो ओ मेरी जबान ते एतबार करने वाले साथियो अल्लाह पाक ने तुहाडे उत्ते सलाम भी दे भेजन ते नाल ए भी कानून बयान कीता है जो मेरे मुहम्मद दे उत्ते एतबार करन वाले हो जे तुहाडे कोलों कोई गलती थी भी गई ता कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहि रहमा करे सो तुसा गलती ते तुहाडे नाम अमाल च इबादत लिखदा वैसा इस वास्ते इबादत लिखनी है कि आले ममा फी कुलूब अल्लाह पाक वत चुट के भी फरमांदा है चुट चोट के फरमांदा है क्या उलाएका तवज्जो है उलाएका टेकुआ था प्या मेरा लाट पैगंबर चौदह तबका दा पंद्रह पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह मैं ते कुआ था प्या गाल जूते दी मेरी चलती पई है क्या थे अल्लाह सैया अल्लाह फरमाने उला एक जेरे तेरे आवाज गवाज रांदे तेरी संगत ते सोहबत च रांदे मता कदाई ख्याल प्या करें जो अंदरू हो रोशन ते बारू और उसन जेड़े अंदरू बारू हो रानो निखर गए पंज तनिया दे रले वो किधर निखर गए
پانچ کنیا دے رلے لکھڑ گئے اے اوے نی جڑے یدون ربہم بالغداۃ والعشی اے صبح وی سدین دن تا اک اللہ نو شام وی سدین دن تا اک اللہ نو او ضرورت دے ویلے وی اک اللہ نو حاجت دے ویلے وی اک اللہ نو خوشی ہوے تا وی اک اللہ نو غم ہوے تا وی اک اللہ نو یریدون وجہا لوک مشرک تا جے کدے سٹے اپنے خدا نو تا حاجت دے ویلے سٹیندا اے جے لے ویکھے جو کشتی ڈبکو ڈبکو تے کُلد باون چپر پار کُن جے لے خاجا گگی شاہ نہیں پیا پڑدا اس ویلے سج مرندن بجو نا مراد خدا نو مگر اے تئیو جے ان تیرے ساتھی جڑے مردے مرون سوا تیرے ہو تیرے خدا دے اور کہ نو ساڈے جان دے بھی کوئی نہیں اے میرا پاک پیغمبر انہاں دا حال کیا اولا ایکا تے کوا دا پیا اے او اے نی اللہ بھی نمتحن اللہ قلوبہم لکتا میں نے دلوں آپ مانجے آئے اپنی رحمت کی بہاری دے نال اپنی رحمت دے مانجے نال آپ مانج مانج کے تے جلے صفا کیتم تے ول کے کیتم اولا اے کتا تب فی قلوبہم الایمان اپنی قلم دے نال انہاں دے دلاں دے اندر ایمان دا بوجھ لا چھوڑیم نبی لکھیا تا پرانا ہو سکتا ہے جن لکھتے تا پرانا ہو سکتا ہے فرشتے لکھ دیتا ہر سال رجسٹر نویں تیار کرنے پوندے پیر تے پیغمبر فقیر لکھ دیتا ساری کائنات ختم ہو سکتی ہے مگر تیرے صحابیاں مرداں تے عورتاں دے دل دے اندر میں اللہ پاک نے اپنے ہتھ وچ قلم پھڑ کے اپنی قدرت نال آپ ایمان دا بوٹا نقش کر چھوڑیا ہے فی قلوبہم الایمان اے میرے پیغمبر کہ کر واصبر نفسک مع الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی یریدون وجہا لا تعد عیناک عنہم تورید زینۃ الحیاۃ الدنیا اے میرے پاک پیغمبر جے کدائی تہاڈا دل مجھی پوے تہاڈے دل دے اندر اداسی آ ونجے اللہ سائیاں کوئی علاج دس اللہ پاک فرماندا ہے جے روح گھبران دن ہر کوئی اپنی جاگیراں نوں پھیرے مریندا ہے باغ دی سیر ون کے کریندا ہے اپنی بھی ہتھال دے اندر چلا ویندا ہے اپنی ہتھاج نوں ون کے پھیرا مریندا ہے اپنے رگبے تے اپنی باراں نوں پھیرا مریندا ہے میں تیری جائیداد تے جاگیر کیڑی شے بنائیے واصبر نفسک مع الذین یدعون ربہم اپنے آپ نوں چھل کے رکھیا کر جے طبیعت وچ اداسی آوی ابوبکر اوراں دا چہرہ ویکھ لیا کر عمر بن خطاب دا دیکھ لیا کر عمر عثمان دا دیکھ لیا کر حضرت علی دا باقی جتنے تیرے ساتھی ہیں انہاں دی سنگت وچ بیٹھ رہنا تیرا کام تے دل دیاں تکلیفاں دور کر دیونا میں خدا دا کام جنہ جنہ نے اللہ دے پاک پیغمبر دی زبان تے اعتبار کیتا اس رنگ وچ کیتا کہ اللہ تو ہی ہے حق جس دے فیصلے قضا نہیں ہوندے اللہ پاک دے پیغمبر نے انہاں دے حق وچ دعا کیتی تے جنہ جنہ اگو کڈھے نہ ٹائے چار یا پنج جنہیں پانچ پانچ کٹھے نے اللہ اللہ پوری پوری لسٹ ان طرح آتی رہی اللہ پاک نے انہیں پنجا تن جو ایک امام حسین نو کہایا تاکہ مسئلہ ثابت ہوئے جو فیصلہ کا انہیں پکڑا ہے اس سے تو پکڑا ہے اتو پنجا تن دا فیصلہ ہاں جی پنجا تن دا فیصلہ پکڑا تو محمد الرسول اللہ کدا ہی کربلا اج کلا نہ ونجن دے رہا اللہ اللہ تے مار کا جڑا کھلو کے کھڑے دن آ گئے آنا تو چاہیے کتنے کربلا محمد الرسول اللہ نے سنیا نے حال جس لیے تیر چھٹے امام حسین دے وجود کی انداز آخر انا للہ انا للہ سر دی چوٹی تو لا کے پیر دی چیچی تے چھنگلی توڑی ایک ایک وال ساڈا کندے قبضے چ لِلّٰہ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ بِتَنَا اِکَا رَبِّ رَزِیب رِزَن لِقَضَائِك تَكْمِيلًا لِعَمْرِك اللہ اس جڑے تیر میرے اُتے وسدے پین
अमर तेरा पूरा पे आंदा है, फैसला तेरा मुकम्मल पे आंदा है। ए मेरा अल्लाह, ए ते मैं अपने नाने दी गोद विच सबक पढ़िया है, जो फैसला पकदा है तो उसे एक महबूब दा पकदा है, और कहें दा कोई नहीं। इस वास्ते जे तीर आंदे पे मेरा की दा मां तस्सु तुमिन वरकत इल्ला यालमुहा वला हब्बतिन फी ज़ुलमातिल अर्ज वला रतबिन वला याबसिन पत्र भी चखदा तेरी मर्जी दे बगैर नहीं जांदा, जिंदी मर्जी दे बगैर पत्र नहीं जांदा, ओदी मर्जी दे बगैर छतरी छतरी तीर किवें छुट सकदे। ए मेरा अल्लाह, मेको पग थी गया है, जो फैसला तेरा है चंगा, जे तेरा फैसला है तो साडा हौसला, जे तेरी तकदीर है तो साडा जमीर, जे तेरी कज़ा है तो साडी रज़ा है, जे तेरी इन्ने तारीर है तो अगू सीने शबीर, ते कज़ा है रब रज़ीर। ए मेरा अल्लाह, जे तेरी कज़ा ते फैसला इन्ने तरह है तो साडी रज़ा भी इन्ने तरह है। माई ज़ैनब खातून खैमे विचों पिछो कंड सी आण के अपने भाई दी खलिया थीए दुआ पई मंगदी है, ते नाल नाल जेले सिर तन मुबारक जुदा थिया इमाम आली मकाम हुसैन दा, माई साहबा ने कुत्ता अंगल करके आख्या रब्बाना अखबर जदना हुसैनो का मकतूल व नस्लो का जाने। ए मेरा अल्लाह, आज साडा नाना गोल कोई नहीं, अखबर जदना रब्बाना अखबर जदना। अल्लाह, मुसीबत का टाइम होवे ते मुसीबत ही उजमा होवे, मुसीबत ही जग तू निराली होवे, ते बल उस वेले माई साहबा मर्द ही नहीं औरत होके उस वेले नहीं आखे या रसूल अल्लाह पहुंचे हां है, ए परात यारवी दी खा के छवी दी लख लाउंदा या गौस दावा लख तेरा थक है, यही तो कहे दी चाई है जेडी सारा साथ लुटा के वत निकल सा खली बने दे है। पंज तन्नी दा ताल्लुक के है इस मकाम दे नाल, जेड़ा पंजाब उत्ते आसरा रखदा कयूस जहान दा, ओ किवें भला मुहम्मद रसूल अल्लाह दी सीरत दा निगार कायम करे। इसे पंज तन दे अकीदे नूं खत्म करन वास्ते तां अल्लाह पाक ने शहादत दित्ती है, ताकि अकीदा खलास साबित होवे कि इक फैसला करन वाला मुश्किल कुशा है कायनात च, होर कायनात च कोई नहीं, मगर वतनी बेहया बाशर के खाही कुन वाली सलाम अलैकुम दी जाल ते जाने जाए है, ते दूधे खां गया खला पुड़े लैके है, ते साडी थी फैर छोदी ए वदी सिकदी है के लै गई पूरे ए खोड़ा इमाम हुसैन दा तैनू ला जाइया छोदा वेखे ना रोंदा खलै, ओ आदा ओ कहर पवी मेरी अखी तक नीतियां मरचा ती ते कदियां ने बड़ा पवी, मैं रोंदा छोंदा ताई खलां इंशाल्लाह कदा ही ना करबला च आवणी पवे हा इमामा पाका नू, साडे जवाब तगड़ा आ दित्ता ने ओ कहर पवी तू कि थले चले रही है अपने गए फे खल तू क्यों आके तू सत्तर वीर की आखड़ा है, अरे हाँ तुम हान अल्लाह दुल दुल पूरे 11 महीने जुल जुल ना है कि दुल दुल कंड कुटा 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 के दुल दुल बनाई खलो दुल दुल आखा फतुआ के खिने आया मेरे को कश नहीं जेड़ी शायद मेरे को तू लवनी नहीं जेड़ी तू खिली है ना बुरा तो मेरे को नहीं जेड़ी चीज मुझू लगना है कहीं को कहीं पास है पर कम लिया जो मेरे में कश है हो गए हाँ तो मैं उन्होंने कहा कि नहीं प्याख लगा दू मैंने घर मैनू अपनी जहा का ही नहीं छली ना मुरादा तू पुड़े के शौक सारा तबाह की बैठा है ए पिया खलै सही तमाशा देख अयाश ते लुच्चा जहान दा अल्लाह पाक फरमांदा है आंदे ओ सहाबी नू इंज भी ना करे ते जेड़े सुबह शाम बकवास करदे ने उन्हां दे नाल संगता रखी वदा अजड़िया ईमानदार बंदा ए गल्ला जहान दा छपे होया कि नहीं
محمد سونے نو تو اللہ فرما دے انج بھی نہ پیا کرے آگے حقل بھی نہ دے متھے تے وٹ نہ پائے میرا پیغمبر جی تیرے خلاف کوئی متھے تے وٹ پائے تو اللہ نس پام دے جا دیا وہ متھے کی چونڈی کو پھٹ کے جہنم میں کھیل مرے سا میرا پیغمبر تے کو بھی اجازت کائی نہیں جو کہیں صحابی کو دیکھ کے متھے تے وٹ چپائے میرا سونا تیرے متھے تے وٹ تو سارا جب قربان کرا پر سٹ گتن دیا چیزاں یہ ہی کوئی نہیں جنہوں تیرے ہاتھ لگے ہوئے مت چیزاں یہ کھبور کے اچھی آواز کا دڑکا پہ دے میرا پیغمبر میرے اپنے تقدس دے بروز دی قسم ہے پیغمبری دے دفتر چ نہ تا کٹیا جا سکتا ہے صحابی دی شکایت برداشت نہیں کر سکتا او کئی سمجھ پاؤں دی پہلے ہاتھ تا کھڑے نہ کراواں ہاں ربنا اخبر جتنا حسین کا مقتول و نسل کا زائر اے میرا اللہ پاکا جے میرا نانا جو کولوں دا تو میں آپ آکھا جو نانا سائی کتھے یو لال کدے گیا ہی لال مگر نہ نانا پہنچ دا ہے نہ بابا پہنچ دا ہے نہ امڑی دے دیے نہ کئی جندلی دے دیے کیوں اس واسطے جہا موت مر گیا او ول کے کڑائی دنیا تے بلوانے دے گھر جو میرا تی اگاڑن تا آوین دن آن آنکھوں چاہ جڑے بیٹھے ہوئے جکی میرا لے لیکن ہار نہیں کریں گے خدا جانے روحانی نے ملوانے دے گھر کیوں ویرے کھڑے ہوں دن مرن ہے آونا تا چاہی دا میدان کربلا ہے جے کوئی آ سکتا تھا ہے پورا چھتے دا جہان دا جڑا جہل اٹھیں دا ہے وہ مویا چکی دا برابر کی پکھنوں دا ڈوم جہان دا اللہ اللہ ربنا اخبر جتنا او ربا میرا نانا تیرے گواہ راندا ہے اخبر جتنا اللہ پاک دے پاک پیغمبر دی چہتی نواسی کہندی ہے اخبر جتنا ساڈے نانے کو جڑا بہشت کریم دے جنات فردوس جڑی کوٹھی دی چھت تے دا عرش اللہ پاکا اتھے ساڈے نانے دا روح مبارک آیا ہویا ہے او کو میں غریبنی دا سنیا پہنچا دے حسینوں کا مقتول و نسلوں کا زائر جڑے حسین دے ہوٹھا تے ہوٹھ رکھ کے روندا ہونا ہوں جڑی زبان دا اپنی منہ وچ لے کے چوسے نہ ہوں محمد پاکا اج او خون تے خاک دے اندر غلطان ہویا کی اج پرسان حال ہوتا کوئی نہیں اے اللہ دے پاک پیغمبر دا نواسے دے آلے اللہ دے پاک پیغمبر دے وفات دے بعد اتنے درد دے سوز بیان دے اللہ دے پاک پیغمبر دے گھر دے وچوں انداز وہ کے نکلدا ہے جڑا اللہ پاک نے فرمایا ہے واللہ یقضی بالحق والذین یدعون من دونہ لا یقضون بشیء اللہ هو السمیع البصیر میرا اللہ قضا تے فیصلہ تیرا حق ہوتا ہے اور کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا تا حضرت علی فرمایا آزاد تو ربی بے فصل لگا میں اللہ پاک کی پہچان کی جڑا بھی ارادہ کیتا اللہ پاک نے پورا نہیں ہون دیتا امام پاک دی شہادت تہی کرائی تاکہ دین محمد دی عملی تشریح تھیوے کہ پنج تنہ والے کھاتے تے مذہب کی در کپیوے تو او شہادت مار کا تہی نیڑے وجدے جو ہیت وڈیا انہاں پاک کو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا میرے کو جے پوک لگا نا تو میں اپنے چاچے دے بدلے کھنڑ واسطے 70 مشرک کپے سو کتنا پورا 70 کپے سو اللہ پاک منا نہیں نہ کر ہیت دے بدلے تہاڈا تے صحیح ہو ایک دے بدلے کوئی نہیں ہوگا کہ پتا تو کون جہا جن کے ہفتے اج کاوڑے کھڑے ہو کل نو آ کے توبہ ٹائم تھی وجے ول میں توبہ قبول چ کرے گا تو کیا کرے گا تو توبہ قبول کرے تو میں ضرور قبول کرے سا اللہ فرمایا والے ڈی گسا ول کرن دی میرا سونا ضرورت نہیں فیصلہ کہیں تھا مکدا ہے اس سے دا فیصلہ مکدا ہے اور فیصلے کرن والا
ایک ہی نہیں اللہ پاک دے پاک پیغمبر دے دوترے دی شہادت محمد کریم دے دین دی تکمیل قضا واسطے ہوئی تے محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دے چچا مقدس دی شہادت او تکمیل وحدت واسطے ہوئی گویا ترے شہادتاں دی آپا تے ترتیب دیکھنو ایک قتیل وحدت قتیل رسالت قتیل خلافت قتیل الہ قتیل مصطفیٰ تے قتیل ادا خدا دی توحید دی خاطر قتل تھیون والا کون آخو حضرت حمزہ بولو حضرت حمزہ اس واسطے سید الشہداء ہے تے رسول اللہ دی وجہ تو شہید تھیون والا کون حضرت عثمان آخو رضی اللہ تعالی تے خلافت تقدس نبوت دی خاطر شہید تھیون والا کون شہادت تری حق جڑا تری چو کہر نہ منے کافر لا شک کے مگر درجات الگ الگ ہیں اللہ پاک نے جڑا درجہ محمد رسول اللہ دے ام حضرت حمزہ سید الشہداء دی شہادت دا درجہ بنایا ہے ایسا قیامت توڑی کوئی شہید کتے ہوون انہاں دے ایک وجود تے لو دی شہادت دا مقابلہ ہی کوئی نہیں کر سکدا السلام علیکم